نام علی ہر ایک فرد کی قسمت میں کب ہے نام علی وہ جس کا پاک ہے شجرہ علی کا ورد کرتا ہر ایک فرد کی قسمت میں کب ہے نام علی وہ جس کا پاک ہے شجرہ علی کا ورد کرے رجب کی تیرہ کا سورج افق پہ آتے ہی رجب کی تیرہ کا سورج افق پہ آتے ہی عجب نہیں ہے جو کعبہ علی کا ورد کرے اور علی کا چاہنے والا میں وہ نمازی ہوں علی کا چاہنے والا میں وہ نمازی ہوں کہ میرے ساتھ مصلی علی کا ورد کرے علی کے چاہنے والا میں وہ نمازی ہوں کہ میرے ساتھ مصلی علی کا ورد کرے اس اہتمام سے محفل سجاؤ مولا کی اس اہتمام سے محفل سجاؤ مولا کی تمہارے بعد یہ کمرہ علی کا ورد کرے اہتمام سے محفل سجاؤ مولا کی تمہارے بعد یہ کمرہ علی کا ورد کرے اور خدا یہ آگ جہنم کی سرد کر دے گا خدا یہ آگ جہنم کی سرد کر دے گا اگر یہ سارا زمانہ علی کا ورد کرے اگر یہ سارا زمانہ علی کا ورد کرے ہر ایک فرد کی قسمت میں کب ہے نام علی وہ جس کا پاک ہے شجرہ علی کا ورد کرے گرہے میرے خیال کی جب کھولتا ہے رب گرہے میرے خیال کی جب کھولتا ہے رب باطن میں حرف حرف کے پھر بولتا ہے رب اور معراج سے یہ آ کے بتایا رسول نے معراج سے یہ آ کے بتایا رسول نے لہجے میں مرتضیٰ کے وہاں بولتا ہے معراج سے یہ آ کے بتایا رسول نے لہجے میں مرتضیٰ کے وہاں بولتا ہے رب اور اجرت نماز روزہ کی دینے سے پیشتر اجرت نماز روزہ کی دینے سے پیشتر میزان حب حیدری پہ تولتا ہے رب کیا چھپا کے عقیدہ اجرت نماز روزہ کی دینے سے پیشتر میزان حب حیدری پہ تولتا ہے رب عرفان ہم کو دے کے درے شہر علم کا اسرار فہم و آگہی کے کھولتا ہے رب اور فتوی علی سے بغض کے اس پر ہیں بے اثر فتوی علی سے بغض کے اس پر ہیں بے اثر جس روح میں علی کی ولا گھولتا ہے رب اور جب بھی قلم اٹھاتا ہوں مولا کی شان میں جب بھی قلم اٹھاتا ہوں مولا کی شان میں قرآن کی آیتوں کا اثر گھولتا ہے رب قرآن کی آیتوں کا اثر گھولتا ہے رب آل ابا کی مدح و ثنا جب کروں رقم آل ابا کی مدح و ثنا جب کروں رقم سجاد لفظ موتیوں میں تولتا ہے آل ابا کی مدح و ثنا جب کروں رقم سجاد لفظ موتیوں میں تولتا ہے رب گرہے میرے خیال کی جب کھولتا ہے رب باطن میں حرف حرف کے پھر بولتا ہے رب